مجلس داوسي بستي بوهانا كور دادگلو جنده باني مجلس زاکر شهزاد رضا حضر عباس بوهانا پڑھانا لیا حسین زاکر عمران حضر قاسمی زاکر غلام شبیر بوٹا زاکر غلام عباس کندانی زاکر بلال حسین رتا زاکر دوار حسنین عباس بٹی بيبي ملک دے نام بار زاکر الماغ تحفظ بسر ان جناب سامنے زاکر آل محمد شعبان فضل مسائد قاری المسائد بحر المسائد جناب زوار غلام شبیر بھوٹا صاحب آپ ملتان و تحفظ بسر انہ دے بعد زاکر آل محمد سید زاکری شعبان فضل مسائد جناب سید مرید بہا شمسی صاحب آپ خانگار مختاب المسن انہوں نے بعد زاکر آل محمد قادر قصائد زاکر مسافر شام جناب زاکر حسن عین عباس رن آپ علی بور مختاب المسن اور زاکر آل محمد جناب نعید عباس قیب صاحب بھی اندر بین اوہی پرسن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك کافی بیٹھے ہو اچھا بولو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت تھکے تھکے نعرے نہیں چاہیے نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری چوتھا نعرہ حیدری پنجواں کھڑے لوڑ نہیں ہاتھ اچھے نعرہ حیدری حسینیت حسینیت جزیدیت البید دشمن تلانیت پڑو صلوات کو جواب جڑے بھائی پیچھے بیٹھے ہو نا ایک ایک قدم اگے ہو تو سبھی بھائی قریب ہو بڑی مہربانی شکریہ جناب واہ مالک الام جزل زید بھائی دی محنت قبول فرماویں آمین اچھی اپ بھائی حضرت امام حسین علیہ السلام بھائی جان دی توفیقات وچ مزید اضافہ فرماویں اللہ سارے عزاداراں نوں اچھی آمین اپنی توفیق عطا فرماویں تو اجے مجلس جاری ہے مجلس موکی کوئی نہیں توجہ ہے اجے مجلس ہے اجے مجلس مکی نہیں حق بجنا ویسے تک آجا پہ شریعہ دے تو میں مجلس تھکی ہوئی نہیں پڑھنی جتنی دیر پڑھنا ہے کہ میں پڑھنا ہے جی میں کاری قرآن پڑھتا ہے تے بڑے لیتر لگنے نو سبندے نو معاشرہ لے دین اور تا ہی تھے لگ دے پہن بڑے لیتر لگنے میں بڑے کھلے پونے نو سبندے نو جڑا بے کہ ایک کون پہ پڑھتا ہے داد لگنی ہے ایک کون پہ پڑھتا ہے نو داد لی جو تو جو ہے جو اور فرما رہے ہو میڑے میڑے کرنی نہیں میں میڑے میڑے باندھی نہیں میں جتنی دیر پڑھنا ہے جی کرے چو کھڑ کے پڑھنا ہے جی کرے چو داد لو نہیں وقت دایا کرن والی میری خرائط نہیں چاہ سکتا خان سلطان دی جتی چاہیے ہوئی ہے توجہ ہے اتنے ڈھیلے ڈھیلے نعرے بیٹھے لیندے ہو تو سنکھا نہیں داد لینے بیٹھے ہو
میں چیک کر گنا کہ میں کتنی دیر پڑھنا ہے ضروری نہیں کہ میں تم تھکا کے چھوڑا جو میرے بعد بعد کوئی پڑھے گی نہیں ٹھیک ہے جاگتا جاگتا تمہیں چھوڑ کے بجنا ہے تو میرے بعد سائی پڑھنا ہے سلوات ہی میں پڑھو جی میں دربار لے کے سلوات ہے اعوذ باللہ من الشیطان اللعین سلوات کرما لیا جکی بیٹھے پڑھ دے اچھی سلوات پڑھو منکر کے لیے زہر ہے عباس کی مدح درباری شکریہ جناب منکر کے لیے تسیں جڑے ترائے بیٹھے ہو اگر ساڈے نال آبو تا چھڈنا سی بڑی مہربانی منکر کے لیے عباس کی مدحت چاچا بگو خان منہ میری تھائی بھی سمجھے بیٹھے تھے فرنٹ نے دل تنگ کی بیٹھی ہے کلمہ لے جاگ کو منکر کے لیے مومن کے لیے یہ ذکر مصری کی گلی ہے والدی چھوے نہ ڈھیلے بابا جی ڈھیلے ڈھیلے ہاتھ چھے نہ جنوں مصری دا پتہ نہیں ہو تو بے شک ہاتھ نہ چھاوے جے کو سنگری مصری دا پتہ ہے او بندہ تا بولے منکر کے لیے زہر ہے عباس کی مدحت مومن کے لیے یہ ذکر مصری کی گلی ہے ہر پہ ہے علم میرے تو آتا نہیں ملا بھاگا دی تیرے سب کے بلا کیسی دلی ہے چاچا جی کمال مہربانی جیتے رہو بڑی مہربانی بسم اللہ بابا اور سنن والے پانچ ہی بیٹھے ہو میں نا سنن والے پانچ ہی بیٹھے ہو میں تو بڑے ہوندے نا سنن والے میں کہ پانچ ہی بیٹھے ہو میں تو وہ بڑے ہوندے
بدبدی واہ واہ کرن والے بھویں لکھے بیٹھے ہوں سنن والے پانچ بیٹھے ہوں نا سرکار او کافی ہونن اجازت ہوے تے میں ایک دعا منگدا تواڈے واسطے منگیے دعا سارے دا پروگرام دا مبشر بھائی نو مولا اور ترقی دے وے سی خدا داری زندہ باد اللہ لالے دے مالک مال رزق وچ برکت پاوے اللہ بھائی جان نو ہور ترقی دے وے جانو والے دے آزادار بستر میں کہ ہن وہ جانو والے آ پچھے ہن تے جانو والا بیٹھا نا سارا کیوں چاچا جی اے بیٹھے جانو والا تسا سارا دن مجلس سنی میرا دل لے میں تیرے واسطے دعا ماں لالے تو ہنے زمین مل گئی ہو اگے تے رکھے پچھے اجے تو پانچ چھ بندے میرے بعد پڑھن والے ہیں سائیں ہیں بھائی جان ہی ہیں ہور ہی مولا دے مذاقاں کافی ہیں تے میرا پریشان ہون والا فون ہی نہیں توجہ ہے میں آ گیا پانچ ہی بیٹھے میں نماز تھی ویندی ہے یہ بادشاہ حسین دے اس کی نماز ہے یہ تھی ویندی ہے ٹھیک ہے نا جی ہن میں چاچا جی تھوڑے واسطے دعا منگدا منگی دعا کہندا پروگرام میں دعا منگو بھائی الحمدللہ امام حسین بادشاہ تو نوست رکھے ذکر امن دا بہمن دا بہوا دا داد دا بادشاہ حسین کو جڑا سا صلہ منگدے ہیں او میں جناب دے سامنے عرض کرنا چاہنا تے اے باپ تے ذکر دا پاک صلہ منگدے ہیں اے ماتمی روز دعا بس
کربل سدوا مولا جے دے کربل سدوا مولا جل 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 دے کربل سدوا مولا کربلا کربلا Yeah.
ਇੰਜ ਪੜ ਨਹੀਂ ਔਖੇ ਇੰਜ ਸੁਣ ਨਹੀਂ ਔਖੇ ਜਿਵੇਂ ਲਿਆ ਘਰ ਬਣਵਾ ਕੇ مکان دیوار نشان آوے بارش تو سیلاب اگر ساری ملتان کسی رکھے اگر میں آخا بھائی یار دیوار تڑکی کھڑی ہے بس شیر تو نہ ہلسن زبان ہلسی نا جڑے دیکھ آئے ہو جڑے نہیں بے گئے انہاں موبائل تو دیکھا ہے ستری ہے اگر میں سمجھا لئی مٹ دی نہیں او پاک نشانی کھڑی ہوئی ہے مٹ دی نشانی شیخا زور دلایا ہے اللہ علی دی خاطر گھر بنوایا ہے بھیا تے پنجے تے پنجے جیو تساں جیو تساں دادار جیو ماتمی جیو میرا دل ہے میں تواڈے کول دعا لاون واسطے نا ایک لائن بزرگاں دی پڑھدا تھکے تساں ضرور بیٹھے ہو مگر تساں ایڈا سونا میرا ساتھ دتا ہے راضی جان دا وے بے حد راضی حد راضی ہیں تھوڑے اتنے امام حسین علیہ السلام تو کسی کا محتاج نہ کرن عزادار دے گھر وستے رہن یہ ویلا گھر ونجن دا ہوندا ہے سردی دا موسم ہے جڑے بچ گئے ہو کمال سونا بیٹھے سن دے ہو سکھے امام حسین دی ماں تو تے راضی ہو کے بنے اچھا بابا جی اگر تہاڈا روح ہوئے تے میں تھوڑی جی آکھاں بولو تے صحیح آئے نا یہ امام زمانہ علیہ السلام مولا ہونا مولا ہونا مولا ہونا تس نے بھائی سر نال بھی بولے دیو مولا ہونا تھوڑا ہور سر نال بولو مولا ہونا مولا ہونا جی میں تسا سورے چاہ رہے ہو چل چل موٹے تو بھی سورے چاہ رہا
مولا هون مولا هون مولا هون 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 كلام شعر نہیں مشکل ہے بھاون تو دور رہ گیا بھائیو اس ایسے کلام کو چھڑ نہیں جتھا اچھا اے جڑی اج والی مجلس ہے مینوں ہر سال پچھلے سال ہی جو ٹائم نصیب تھی اج والی جو ٹائم نصیب
تفصیل نہیں کرنی مضمون نہیں پڑھنا بس دو بیان کر کے میں اپنے تو بہتر پڑھن والے دے حوالے ممبر کرنے سنن والے بیٹھے ہو یہی کو بیان کافی ہے چایا میت سجا ذرا سوچ چمن والا کیویں جیدا میت ہے وہ کیویں اپنے چاچے کو دعا لاؤن واسطے ایک دفعہ میں لائن مت پڑھنا Yeah.
ਸਾਖਾਂ ਬਾਬਾ ਜਿਹੜਾ ਸੈਯਦ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੀ ਕਨੀਜ਼ ਦਾ ਪੁੱਤਰਾ ਦਿਲ ਦੁਖੇ ਦਾ ਮਾਫ ਕਰੇ ਸੋ بھائی جان پرانے زدار تشریف فرماؤ ایک وین میرے سامنے آ گئی ہے اللہ دی قسم ہے زندگی دا رومن ہے او میرے بھائیوں میرے بزرگوں میری ماواں میری بہناں میری مرشدادیاں زندگی دا رومن ہے خون دا دریا ہے چاچا جڑا میں بات پڑھنے لگا بابا جی خون دا دریا ہے پہلے ایک لفظ آدھا استاد اور پڑھ دے ہوندے ہیں مارن والے دے ہاتھ وڈے ہیں جتھے مرے دا یو جا چھوٹی آئی تھوڑے بندے جی نہ دی ہے نہیں آئی الحمدللہ میں ہن جان کے تفصیل وچ نہیں ویندا ورنہ میں ایک مورخ دا شاگرد ہاں اگر مضمون شروع کرا چاچا مینوں ایتھے گھنٹہ لگ وے سی میں ایک بند پڑھدا تو میت جہان تے دفن نہیں تھا اے تیرے رون واسطے ساری یاد کرو سے تو میت جہان تے دفن نہیں کھائے اے نوار سا میت چھپو